अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इस्तांबुल तुर्की के एक तारीखी शहर में पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान जो मुज़ाकरात हैं और सीज़ फायर जो अर्ज़ी सीज़ फायर हुई है उसी हवाले से आज उनका आगाज़ हो चुका है। बड़े आला सतही वफूद जो है दोनों साइड से, पाकिस्तान साइड से भी और अफ़गानिस्तान साइड से भी इस वक्त इस्तांबुल में है। इसमें अहम डेवलपमेंट क्या हुई है वो ये है कि शेख हिबतुल्लाह साहब जो अफगानिस्तान के अमीरुल मोमिनीन या तालिबान रिजीम के अमीर है, उनकी तरफ से क्या इंस्ट्रक्शंस मिली है, क्योंकि रिपोर्ट से ये कि जो अफगान डेलीगेशन है जाने से पहले वो कंदहार गए थे और वहाँ पे शेख हिबतुल्लाह साहब के साथ उनकी मुलाकात हो गई है। इसी हवाले से पाकिस्तान के जो मुतालबात है उनमें कहाँ तक लचक जो है वो दिखाने की कोशिश होगी, बल्कि पाकिस्तान, क्योंकि ये जो हफ्ता मिला और अफगान साइड से उनके रवैये से और उनकी जो पोजीशन है फर्दर स्टडी के बाद पाकिस्तान ने कुछ फाइन ट्यूनिंग की है, या उसी हवाले से बात करेंगे। अफगानिस्तान के नए मुतालबात क्या आए हैं उस पर बात करेंगे। तो ये आज का मौजू है। पहली बात तो ये है कि जो सबसे अहम बात है वो ये है कि दोनों साइड से पहले जो इस्तांबुल में, इससे पहले जो दोहा में मुज़ाकरात हुए थे उसमें तो वज़ीर दिफा लेवल की बातचीत हुई थी और उसमें ये फाइनल हो चुका था। बड़ा क्लियर ये फाइनल हो चुका था कि मौजू जो है वो अफगानिस्तान में जो शिद्दत पसंद ग्रुप है पाकिस्तानी, जो अफगान सरजमीन को इस्तेमाल करते हैं, पाकिस्तान पे हमले करते हैं, उसी हवाले से उसको कंट्रोल करने के और दोनों साइड पे अमन के क़याम के हवाले से जो है मैकेनिज्म पे बात करनी थी कि किस तरह हम पाकिस्तान में भी अमन आ जाए, अफगानिस्तान में भी अमन आ जाए, और जो रोज़ाना एक दूसरे पे हमले करते हैं ये सिलसिला ख़त्म होना चाहिए। लेकिन जब इस्तांबुल में गए, इसी साइड पाकिस्तान साइड से भी टेक्निकल टीम गई थी, अफगान साइड से भी एक टेक्निकल टीम आई थी, तो वो मुज़ाकरात में तब्दील हो गई। 5 दिन मुसलसल बातचीत करने के बाद भी कोई नतीजा जो है अखज़ ना हो सका। बिरूनी दबाव तुर्की, दोहा और रिपोर्ट से कि अमेरिका के कहने पे जो है एक 3 लाइन जो है एक मुआहिदा लिखा गया और उसमें जो अहम बात हुई थी कि आज का दिन दिया गया था 6 नवंबर को कि हम दोबारा बैठेंगे। ये भी अच्छी बात थी कि एटलीस्ट वो जंगबंदी जो है दोनों साइड से ऑलमोस्ट इंटैक्ट है। और ये भी इंटरेस्टिंग है कि अफगान तालिबान कि जंगबंदी जो है वो तो हमले नहीं कर रहे थे, हमले तो पाकिस्तान साइड से हो रही थी, क्योंकि पाकिस्तान पे अफगानिस्तान सरजमीन से पाकिस्तान समझता है कि अफगान सरजमीन से उन पे हमले हो रहे हैं। लेकिन जब से मतलब ये है कि 25-26 को 27 के बाद से जो है हमने देखा है कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान भी उसके हमलों में बिल्कुल कमी आई है और उसके बाद हमने उनका कोई बयान नहीं देखा है कि उसने कोई क्लेम किया हो किसी उसका। तो ये है कि जंगबंदी इंटैक्ट है और ये अच्छी बात है। जो डेलीगेशन है अफगानिस्तान साइड से, जो GDI है यानी जनरल डायरेक्टरेट ऑफ इंटेलिजेंस, उनके जो लीड है या उनके जो हेड है अब्दुल हक वसीक साहब, जो कि पहले भी मैं कह चुका हूँ इंतहाई अहम तालिब रहनुमा है और इन्फ्लुएंशियल आदमी है, वो लीड कर रहे हैं। और जाने से पहले जब वो कंदहार गए थे, ऑलरेडी इस पर मैं बात करूँगा। और बाकी जो टीम है वही है जो रहमतुल्लाह नजीब साहब है, अनस हक्कानी साहब और सुहेल शाहीन साहब और दीगर जो 2-3 और बंदे शामिल हैं। तो ये सुहेल शाहीन साहब तो कतर में अफगानिस्तान के सफीर है और इस तरह अंकारा में जो अफगानिस्तान की जो सफारत है उनके जो नुमाइंदे हैं वो भी इसमें शामिल है। पाकिस्तान साइड से कोई, जिस तरह पहले कहा गया था, अभी तक कोई नाम डिस्क्लोज नहीं किए गए हैं, लेकिन रिपोर्ट से ही है कि ISI के जो हेड है जनरल आसिम मलिक साहब, जो कि नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर की पोजीशन भी उसके पास है, वो लीड करेंगे पाकिस्तान साइड से। और पाकिस्तान के वजीर खारजा इसहाक डार साहब भी आज जाएंगे इस्तांबुल, आज मोस्ट प्रोबेबली, वरना वो कल डेफिनेटली वहाँ इस्तांबुल में होंगे। तो ये है मतलब ये कि आला लेवल पे बातचीत हो रही है। वही तकरीबन मुज़ाकरात वही है कि जो पॉइंट्स हैं जो हम पहले डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन इसमें क्या तब्दील है। इससे पहले मैं एक बात कहना चाहता हूँ कि एजेंडे पे बात करने से पहले या पाकिस्तान की डिमांड्स और अफगानिस्तान की डिमांड्स उस पर बात करने से पहले ज़रूरी है कि मैं ये कहूँ यहाँ पे कि जो अफगान डेलीगेशन है, हमारे दोस्त है, सीनियर सहाफ़ी है समी यूसुफज़ई साहब, उसका एक रिपोर्ट है और वो मुख्तलिफ ज़राए से, मतलब ये है कि एक नहीं कई ज़रायों से वो ये खबर दे रहा है कि अब्दुल हक वसीक साहब है जो कि अफगान साइड के लीड कर रहे हैं, वो दोहा या इस्तांबुल जाने से पहले जो है वो कंदहार गए, वहाँ पे वो मुल्ला हिबतुल्लाह साहब से उसकी मुलाकात हो गई है। मुल्ला हिबतुल्लाह साहब ने उनको इंस्ट्रक्शन दिए हैं और उसमें सबसे ख़तरनाक इंस्ट्रक्शन वो ये है कि मुल्ला साहब ने उनको बताया है कि डरो मत,
پاکستان اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ افغانستان پر اپنا فیصلہ جو ہے وہ مسلط کرے. یہ جو امپورٹنٹ انسٹرکشن ہیبت اللہ صاحب کی طرف سے دی گئی ہے، لیکن ساتھ یہ بھی حکم دیا گیا ہے ہیبت اللہ صاحب نے کہ دیکھیں جو مذاکرات کرنی ہے خلوص نیت کے ساتھ کرے، ایمانداری کے ساتھ کرے، آنیسٹی کے ساتھ جو ہے مذاکرات کرے، اور کوئی ایسا وعدہ نہ کرنا، یہ اہم ہے، کوئی ایسا وعدہ نہ کرنا جس کو ہم پورا نہ کر سکے. تو یہ ایک امپورٹنٹ ہے. اور پاکستان کی طرف سے جو میجر ڈیمانڈ ہے، جانے سے پہلے کل وزیر دفاع صاحب کو بیان آپ لوگوں نے سنا ہوگا، پوزیشن تقریباً سیکیورٹی اداروں کی وہی ہے کہ ٹی ٹی پی کے علاوہ ہم کسی اور موضوع پہ بات نہیں کریں گے. پاکستان کی طرف سے صرف ایک ہی موضوع ہے اور وہ ہے تحریک طالبان پاکستان، ان کے حملے روکنا. پاکستان میں جو ٹی ٹی پی کے ساتھ جو افغان ہے ان کو واپس بلانا، اور پاکستان میں جو ٹی ٹی پی کے لوگ ہیں ان کو پاکستان بھیجنا یا ان کو حملے کرنے سے روکنا، یہ پاکستان کا مطالبہ ہے. لیکن ساتھ ہی افغان سائڈ سے بھی نئے مطالبات آئے ہیں، اور مسلسل داعش کے بارے میں افغانستان یہی کہہ رہا ہے کہ داعش کے جو اڈے ہیں وہ پاکستان کے خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے جو صوبے ہیں وہاں پہ ہے، اور وہ پاکستان سے حملے کر رہے ہیں افغانستان پہ. ساتھ ہی ان کی طرف سے امریکی ڈرون کے حوالے سے بات چیت ہو رہی ہے کہ امریکی ڈرون بھی افغانستان آتے ہیں، حالانکہ ان کی کوئی ثبوت ہے ہی نہیں، اور وہ پاکستان کی فضائی حدود استعمال کرتے ہیں، افغانستان پہ حملے کرتے ہیں. اب آگے جو امپورٹنٹ بات ہے وہ میکینزم جہاں پہ بات آ جاتی ہے وہ کس طرح یہ کرنا ہے. پاکستان کی طرف سے ہم نے جو سنا ہے مختلف ذرائع سے، جو مختلف رپورٹس ہو گئی ہیں آلریڈی اخباروں میں، میڈیا میں یا ٹیلی ویژن چینلز میں، جو امپورٹنٹ ڈسکشن ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان اس کے لیے تیار ہے. جس طرح پہلے بھی پاکستان ایک بائی لیٹرل میکینزم کی بات کرتے ہیں کہ آئے دونوں بیٹھ جاتے ہیں، جس طرح امریکہ اور نیٹو کے وقت میں تھا کہ ان کا ایک نمائندہ اسلام آباد میں اور پاکستان کا سیکیورٹی نمائندہ جو ہے وہ افغانستان کابل میں ہوتا تھا. جو بھی اس طرح بات ہوتی تھی تو وہ ریئل ٹائم انٹیلیجنس شیئر کرتے تو ایکشن لیا جاتا. یہ آفر ڈاکٹر غنی صاحب حکومت کو بھی دی گئی تھی. ابھی یہی آفر جو ہے امارت اسلامی کو بھی پاکستان دے رہا ہے کہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ داعش پاکستان میں ہیں تو آپ ہمیں ایکشنیبل انٹیلیجنس دے، شواہد دے، نمبر 1. یا اس سے بیانڈ جاتے ہیں وہ یہ ہے کہ آپ کا ایک نمائندہ ادھر ہونا چاہیے، یا ہم اس کے لیے بھی تیار ہے کہ اگر آپ کو پتہ ہے کہ یہاں پہ ان کے اڈے ہیں، ان کے ٹریننگ سینٹر ہے یا ان کے آفیسز ہے، تو ہم مشترکہ کارروائیاں کرنے کے لیے تیار ہے. لیکن اس کے بدلے افغانستان اس کے لیے تیار ہو جائے کہ اگر ہم ان کو اطلاع دے، ہم ان کو ساتھ انٹیلیجنس شیئر کرے کہ کہیں پہ ٹی ٹی پی کے نمائندے ہیں تو وہاں پہ پھر ہم مشترکہ کارروائیاں کریں گے. اگر یہاں پہ وہ ہم پہ کارروائیاں کرتے تو وہاں پہ یہ کارروائیاں کرے، لیکن ہم یہ انشور کریں گے کہ اگر ان کی نظر میں یہاں پہ ہے تو وہ یہاں سے نہیں جائیں گے، اور اس طرح وہاں سے وہ لوگ نہ آئے. تو اس کے لیے میکینزم اور کیا ہو سکتا ہے؟ یہ ایک بڑا میرے خیال میں جو حل طلب مسئلہ ہے وہ یہی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس پہ ایک ڈیٹیل ڈسکشن ہونی چاہیے. مجھے نہیں لگتا کہ اس ایک دو میٹنگ میں جو ہے اس پہ بات ہو سکتی ہے، کیونکہ پاکستان ایک اور بھی انڈرسٹینڈنگ ہے، اور جو افغان طالبان نے ان کو میرے خیال میں کمیونیکیٹ بھی کیا، اور وہ یہ ہے کہ افغان طالبان کے لیے ٹی ٹی پی کے خلاف کارروائی کرنا بہت مشکل ہوگا. ایک تو ان کی جو مطلب ہے کہ ٹی ٹی پی از مچ اسٹرانگر دین دا افغان طالبان، بہت زیادہ 6-7 ہزار کی ایک اسٹرانگ فورس ہے، اور کوئی بھی ریاست نہیں چاہے گا، خواہ وہ طالبان ہو یا کوئی بھی ہو، کہ ان کے ملک میں جو ہے ایک ایسا منظم مسلح گروپ ہو جو کہ ان کو بھی ایک وقت میں چیلنج کر سکتے ہیں. تو بہت سے ایسے مسائل ہیں. پھر افغان طالبان کی انٹرنل جو ہے لائکس اینڈ ڈس لائکس ہے، کوئی چاہ رہا ہے کیا ہونا چاہیے، قندھاریوں کا ایک اپروچ ہے، حقانیوں کا دوسرا اپروچ ہے، کابلیوں کا تیسرا اپروچ ہے. تو یہ بھی مسائل ہے، اور ایسے حالات میں میرے خیال میں امن جو ہے دونوں کی ضرورت ہے، پاکستان کی بھی ضرورت ہے، افغانستان کی بھی ضرورت ہے. اور افغان بیچارہ جو ہے 50 سال سے اسی صورتحال سے ان کا سامنا ہے جو آج بھی ان کے ساتھ ڈر یہی ہے کہ اللہ نہ کرے کہ ایک بار پھر افغانستان جو ہے ایک اور دہائی لڑائیوں میں جو ہے وہ دھکیلا جا سکے. تو اس کے لیے دونوں وفود پہ بہت زیادہ رسپانسبلٹی ہے، پاکستانی ڈیلیگیشن پہ بھی، افغان ڈیلیگیشن پہ بھی، کہ بات کرے اپنی انا کی نہ کرے، اناؤں سے نکلنا ہوگا، بات کرے امن کی، خطے کی. کیونکہ ایک بات تو حقیقت ہے کہ پاکستان میں امن نہیں ہوگا تو افغانستان میں امن آ ہی نہیں سکتا، افغانستان میں امن نہیں ہوگا تو پاکستان میں امن آ ہی نہیں سکتا. تو اس لیے یہ جو وفود ہے، عاصم ملک صاحب اور عبدالحق وثیق صاحب، ان پہ یہ رسپانسبلٹی ہے کہ میں کیا چاہتا ہوں، میرا کیا خیال ہے،
قبائلی ٹینڈنسی کیا ہے یا میں کس کو لائک کرتا ہوں کس کو ڈس لائک کرتا ہوں، لیکن اس پہ بات ہونی چاہیے کہ خطے میں امن کیسے آئے گا، دونوں ملکوں میں امن کیسے آئے گا، دونوں ملکوں کے جو عوام ہے وہ کیسے ایک دوسرے کے ساتھ، عوام کی تو کوئی مسئلہ نہیں ہے لیکن کس طرح ہو سکتا ہے کہ دوبارہ وہی حالات ہو جو آج سے 10 سال پہلے تھے یا کچھ عرصہ پہلے تھے۔ تو یہ ایک بڑا چیلنج ہے، امید ہے کہ چیلنج میں کامیاب ہوں گے، لیکن چیلنج بڑا